الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الرجل يتعاهد المساجد فاشهدوا له بالإيمان فإن الله تعالى يقول إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر إلى آخر الآية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم توفنا مسلمين. اللهم الحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم آمين آمين آمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بشمار تعریف بشمار حمد و ثنا تعریفات شبن اللہ رب العالمین یسون مالک خالق پروردگار پالنہار معبود تو مسجود یمس رب العالمین کہن چھن شریک نزات اندر نہ صفات اندر اور یس واحد تن تنہا مدبر الامور کائنات نظام چلاون وول پروردگار ام سی کن سے تمام تسبیحات تحلیلات عبادات لائق سزاوار اور سوئی انسان تو مسلمان تو مومن اس حقیقی مانس اندر رب العالمین اس تو پنن حق ادا کرن پنن حق دیوان اور سو حق چو حق بندگی یمی موجب اللہ تعالیٰ ان مخلوقات کو ذکر بالخصوص انسان تجن وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون نکر تخلیق انسانن تجنن ہن یمی باپت کی تم کرن صرف مینیت عبادت بندگی اور عبادات ہن سزاوار صرف اور صرف اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک اور یم یو حق ادا شکارن تمہیں چھ مومن اور یم ات حق اس من رد و بدل شکارن تغیر و تبدل شکارن انحراف شکارن کمی پیشی شکارن یا بے کا شریک شکاراوان تم گنڈ اللہ تعالیٰ پنن دشمنن سوئی پنن باغی بندن سوئی تم گنڈ اللہ تعالیٰ باغیان سوئی اور تمن بدنصیب انسانن سوئی یمن مغفرت چکیں یمن متعلق اللہ تعالیٰ نے اعلان کر بار بار قرآن مقدس اندر کہ یمچ تم بد نصیب انسان یمن پہ جنت حرام یم اللہ تعالیٰ سندس حق اندر شریک سے ٹھہرا ہوا یم حق بندگی چھ نہ ادا کر فقد حرم الله عليه الجنه وما واه النار وما للظالمين من انصار تمن پچھ جنت حرام اور تہن ٹھکان چھ نار جہنم اور تمن آئس نہ کہن تہ مددگار اللہ تعالیٰ سندس مقابلہ سندر بہرحال رب العالمین سن کنر رب العالمین سن وحدانیت اور رب العالمین سن شکر و سپاس حمد و ثنا اور تعریفہ ہم پتاشن بے شمار درود و سلام برزات خیر الانام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم پہ
یم اللہ تعالیٰ مبوس کر کائنات اندر رہبری رہنمائی کرنا یمو فکر طور کہ دین کت پہ عملاون رب کت پہ رضا مند کرن یہ حق بندگی کت کن ادا کرن بندگی کرنک طریق کیا چھو بندگی کرنس اندر حرکات تکنات کیا چھو اور رب العالمین سن رضا مندی کت کن حاصل کرن اور تسنز ناراضگی نش کت پہ بچن ان تمام چیز فکر تے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ والہ وصحبہ وسلم اللہ تعالی سجن سائن طرف بے شمار درود و سلام بے شمار درود و برکات رحمت برزات محمد عربی صلی اللہ علیہ والہ وصحبہ وسلم محترموں کر میں تعریف کرنے سے اندر مبالغہ آ رہی یہن ون تعارف مگر میں چھ پسند یہ کی بہرحال اللہ تعالیٰ کرن رحم اس سارے پہ بس پی ایچ ڈی یونیورسٹی من پر بس گولڈ میڈلسٹ شک مگر میں فخر کی میں ات پہ ندامت میں آیا فخر تیل خوشی تیل یل میں دینس من آیا میڈل حاصل کورمت علم تفسیر اندر علم حدیث اندر علم قرآن اندر قابل قدر قابل ذکر اس اللہ تعالیٰ نش ویلو تھوان پز پہ میان خطر خوشی ہز فخر اور مبارکباد دنس لائق بہرحال ربن کور بیان ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم تہ من بہتر بوڑ تھو درج تھون وول عزت تھون وول معزز انسان سو یس متقی تو پرہیزگار اگر تقواس من کس میڈل تمس پہ ہاؤن سہ ہاؤنس تو باونس لائق باقی دنیاوی چیز ٹورن دہن لگان ضرورت مگر یہ فخر کی بات نہیں ہے بلکہ مجھے افسوس ہے کہ میں نے دین میں کوئی ایسا میڈل کیوں نہیں لیا بہرحال اللہ تعالیٰ تھین اس پہ رحمت سائے ون وال بوزن وال مش آمت موضوع دن مساجن ہن اہمیت مسجد اہمیت اور یتک زن مقامی افراد لوکل تمن پائے مجھے ات موضوع پہ ٹوٹے پھٹے الفاظ من کرمت بھائی کرو ات پہ مسجد اس میں ظرف ظرف مقام سو جگہ یتے سجدہ یہ کرنے سجدگاہ سو مقام سو جگہ یتے نہ سجدہ یہ ادا کرنے نمازی ادا کرنے تچھران مسجد اور مسجد چھ دین سندر لازم تملزو مسجد کے تصور ورائی یا ذکر ورائی دین اسلام سن لبنی وان اگر دین مز مسجد کرو نیبر مسجد کرو الگ سو روز کا مذہب روز مگر دین اسلام روز امچ اہمیت کس امچ افادیت کس اور مسلم معاشرس مز مساجن ہن کردار کیا اس یا کیا گھس آس یہ فکر تران اس قرآن مجید مطالعہ کران اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشادات و فرامین بوزان یا خلفاء راشدین تو صحابہ کرام تہند کردار تہند عمل وچان مسجد ہند تعمیر مسجد ہند آرائش زیبائش مسجد ہند آباد تھون ات معاملس اندر جل واقعات وچان اس حقیقت پشت بام گھان واضح گھان کہ مسجد کس اہمیت اسلام بہرحال سورہ توبہ اخ آیت کر تلاوت یہ خاص آیت اکثر بوزن اجتماع اندر رب العالمین بیان کران اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر بلا شبہ مساجد تم لوگ تعمیر کر یا معمور تھوان آباد تھوان مساجد تقاضا تم لوگ پور کر من آمن باللہ والیوم الآخر یہ قسم شہادت
یہ چھ ایک قسمچ گارنٹی یہ چھ ایک قسمچ سرٹیفکیٹ تمن لوکن یہ مسجد چھ آباد تھاو یا یہ مساجد تعمیر کرنس اندر چھ برونٹ پون تمن چھ رب العالمین عرش پیٹھ اک سرٹیفکیٹ دیون ہے تہ ہسا چھو با ایمان تہ چھو ایمان وول تمہارا ایمان اللہ پر ہے آخرت کے دن پر ہے کیوں اس لیے کہ تم مساجد کو تعمیر کرتے ہو مساجد کو آباد کرتے ہو یہ قرآن مجید چھ وچھان یا احادیث مبارکہ چھ وچھان اسو مسجد کو لفظ واحد کے سیاق سے نظر گتان جمہوک سیاق تو چھ نظر گتان رب فرمان قرار اسمت لمسجد اسس علی التقوى من اول یوم احق ان تقوم فیہ مسجد واحد سب مسجد یمش بنیاد چھ تقواس پہ آمس قائم کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چھو زیادہ حق آوان کتے تک کریو تو عبادت تے کریو تو نماز قائم جموک سے ایک سورہ جن سندر وان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احد مساجد چھ اللہ تعالی سنگار گر یم سن تم سوئی چھ تم سن مالک سو چھ ملکیت تم سنز مساجد چھ اللہ تعالی سن گر اور یم سن گر سوئی چھ امک مالک تت گرس من گس تی یون کرن یہ مالک چھ پسند اگر مالک چھ مرضی تم چھ پسند تم سن مرضی خلاف سن مرضی آسین تم مخالف یہ کہ عمل کرنا تم مکان کو مالک دین اجازت کی سو گس نہ خوش سو گس نہ سو ہے ایکشن سو دی سزا سو دل قدم رب کرن بیان وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احد مساجد چھ اللہ تعالی سنگر اللہ تعالی سن عبادت خاطر ذکر اذکار خاطر بندگی کرنے خاطر فلا تدعوا مع الله احد اللہ تعالی توئی بے کوئی بدیوناد عبادتن ایمان گرن بہرحال بس عرض کران کہ مساجدن ہن اہمیت کتاب سنت روشنی اندر یت آئے کریمہ سندر رب العالمین اخ سرٹیفکیٹ دیون اخ گارنٹی دیون با ایمان آسن کہ جو لوگ مساجد کو آباد کرتے ہیں معمور کرتے ہیں ان کو قائم اس میں نماز قائم کرتے ہیں عبادات و بندگی کرتے ہیں اور یم چھ تمائی لوک آسن من آمن باللہ والیوم الاخر تم اللہ تعالیٰ پہ ایمان تھاون ولا آسان بیش تم آخرت کس دوہس پہ ایمان تھاون ولا اور واقام الصلاۃ بیش نماز قائم تھاون وآت الزکات بیش زکات ادا کران ولم یخش الا اللہ اللہ تعالیٰ سورہ چھ نیم کنس تم خوف تھاون ات معاملہ سندر ات سلسلہ سندر عبادت تو بندگی قائم کرنا سندر نماز قائم کرنا سندر زکات دینا سندر ولم یخش الا اللہ اللہ کے سوا یہ کسی سے نہیں ڈرتے فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین رب العالمین کرم بیان یقینا پز پٹھ یمے لوک سے ہدایت یاب یمے لوک سے ہدایت یاب گویا ہدایت گارنٹی ایمان گارنٹی تم لوکن یہ مساجد تعمیر کران مساجد آباد تھاوان اور مساجد ہند تقاض پور کران مساجد من تی کران یہ کرن حکم فرمو اللہ تعالی بھائی یم حکم فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حدیث مبارک کرم پیش ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی چھ روایت کر تم فرماوان کی بیان فرماو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا رأیتم الرجل یتعاہد المساجد فشہدوا له بالایمان یل تو وچھون کا انسان مسجدن کن چھو زیادہ پکان ٹکان مسجدن ہن چھو زیادہ عادی مسجد گشنک چھس زیادہ عادت تم سن ایمان اس دیو گواہی ہم لوگ کیا کرتے ہیں اچھا دپان یل نے کنی لوگ پت گو مسجد یل نے باقی کہیں کار تو کچھ کرون پت گو مسجد
پچھو آسن پڑھنے کے سفر ہم دور کفر کی تانے دیتے کفرس من تانا پام دیوان اسلام من تم پام دے دور کفرس من آو مومن ون تم اسفہا انو کما آمن اسفہا تقدر اللہ یہ آو تم لوکن ون یمن ربن دب تھی اولائکہم المفلحون اولائکہم المہتدون تھی ہدایت یاب تھی کامیاب تھی اللہ تعالی سن پیٹ بند تم لوکن آو ون کیا اس انوا تھی پہ پن دین داری ایمان اسلام یت پہ نعوذ باللہ بیوقوف انسانوں کو اسلام قبول اللہ اہل ایمان پام دن نماز گزارس پام دن مسجد گھن ولس پام دن ممبر و محراب کس وارث پام دن پن سے بڑاس پن سے انتقام ہین رب کن بیان لوگ احمق تو بیوقوف لیکن ان کو شعور نہیں ہے ان کو معلوم اور پتہ کر یہ حدیث یل پیش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم کلام یل فرمائیت اخ انک ثبوت اخ انک سید آیت قرآنی آج سورہ توبہ چاہیت قال اللہ تعالی انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الاخر مساجد چھ سوئی شخص تعمیر کران آباد کران تعمیر چھن کر تھاو تعمیر کرت پت اس فنکشن لیس گو سوئی سوز ون مس کنی لگن سوئی نا پت چھ پان تہ گھن جوانس تہ چھ گھن افسرس تہ چھ گھن ملازمس تہ چھ گھن تجارت پیش دکاندارس تہ چھ گھن بزنس مینس تہ چھ گھن اور اس باغاتن سے زراعتس سے چھ تمس تہ گھن پرت کانس تل مسجد آباد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرن قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من غدا الى المسجد او راہ اعد اللہ نزلہ من الجنة کلما راہ او غدا رواہ البخاری و مسلم ابو ہریرہ سے روایت کرن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو صبح کس موقع پہ مسجد کن رخ کران یا شام مسجد کن رخ کران نماز ادا کرنے خاطر اللہ تعالیٰ تم سن خاطر مقام بناوان اخ مکان بناوان اخ ٹھکانہ بناوان جنت اندر تہند خاطر جب وہ مسجد کے لیے نکلتا ہے تم ساتھ تہند خاطر ٹھکانہ یوان تعمیر کا اور یہ سبحان اللہ یہ سون ٹھکانہ تعمیر کرنک آئی یا سو حساب اس ٹھکانہ بناون اس ہفتہ لگن دہ دو لگن بازے رت لگن مکان بناونس ٹھکانہ بناونس رب العالمین چھ لفظ کن سے وہ بنا دیتا فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو یہ مسجد کن چھ نیران صبح کس وقت یا شام کس وقت اعد اللہ نزلہ من الجنت کلما راہ غدا جب یہ صبح شام نکلتا ہے اللہ تعالیٰ سے خطر جنتس من ٹھکانہ بناونا سبحان اللہ العظیم رب العالمین کن اس کس ٹھکانہ نصیب آمین یا رب العالمین اور یہ تو یاد دیکھیں بلکہ بیان کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یس فجر شنیاران فجر شانگٹا یس اخ ایک خفتن عشاء شنیاران ہم ساتھ شن گاش آسان یس فجر یا عشاء شنیر مسجد کن انگٹ من بیان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر المشائین فی الظلام الى المساجد بالطور بنور التام يوم القيامه یم لوگ فجر سنیاران مسجد کن یا عشاء سنیاران مسجد کن نماز ادا کرنے خاطر بیان فرماو پزور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماوان بشر ان کو بشارت دے دیجئے ان کو خوشخبری سنا دیجئے کس بات کی کہ مناسا اس روز محشر مکمل نور عطا ہوگا بنور التام یوم القیامه قیامت دو اجتماع مکمل نور مکمل گاش
یم فجرس چھ نیران عشاس چھ نیران مسجد سبحان اللہ گو مسجد ہن چھ اہمیت اسلام اندر بلکہ مے کور عرض کہ اسلام کو تصور ہی ہکو نہ کرت مسجد ور اچھ معلوم تو چھ معلوم میان کو زیادہ یل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئی مجبورن جبرن ان وطن تراؤنا ہونی وطن منز آئی کشور پش کرن پنین عزیز اقارب احباب دوست ان وطن مالون یہ تم پلے بڑے یہ تمو تولد سب دے سو وطن تراؤنا ہونا آئی مجبورن جبرن تم درائی ایمان بچاؤن خط دین بچاؤن خط اسلام بچاؤن خط مکہ منز آئی کرن البلد الامین البلد الحرام اتھونم تیتی آئی کرن بیت اللہ نشائی جدا کرن البیت العتیق یس پتی کو اللہ تعالی فرمو ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارک و ہدا للعالمین اس اول گرن گر اللہ تعالی سن اللہ تعالی سن عبادت خطرہ و تعمیر کرن تم نشائی جدا کرن دور کرن پنے محبوب وطن منزا جدا کر ابھی ٹھکانے نہیں پہنچے تھے مدینہ سکنیل ہجرت کر کے مجھے اس نے مدینہ پاک وہ اتمت کی ابھی دوران سفر ہی ہے سفر اس دوران واری احکام اس اسلام اس اندر اسلام اس منش واری احکام ہم کرنا سکوئے بھی یہ من اہمیت چھپا نہیں پن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق و کردار بھی پیش کر سکتے تھے تاکہ اجنبی ملک میں ان کی ذرا پذیرائی ہو ان کی آؤ بھگت ہو ان کے لوگ بات سنیں ان کی قدر کریں تمو کرنتی کی تم حکین صدق خوراد کو اگرے بھی ویچ پکان پکان گریبن ہم لوکن تاکہ ہم گسن ہر دل عزیز ایسا نہیں کیا کوئی اور بھی کام کر سکتے تھے ایسا نہیں کیا یس کام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے صحابہ سفرس دوران مدینہ پاک سے وات نہیں ونش قباس اندر ہی وات میں سب سے پہلا جو کام کیا وہ مسجد کی تعمیر ونش ونش منزلس وات میں تھی کہ کال کو رکھتے تھے قیام کہ دو اور وہاں پر بھی آپ نے مسجد قبا کی بنیاد رکھی مسجد قبا کی تعمیر فرمائی گو اسلام چھن مساجد ورئی اسلام ہیکنا ہشتی مسجد ورئی مسجد اسلام یم سے توش میں لازم ملدو اور مسجد من گاسن مسلم سماج اس من مسجد ہن مقام مسجد ہن وجود پس مسجد من گاسن یہ چھ رحمت الہی پانس کن متوجہ کرنو اخذری یمس رحمت چھ ضرورت مغفرت چھ ضرورت یمس یہ تمنا چھ کہ مگس رب العالمین میں کن توجہ کروں مگس رحمت اس قادر میں پہچاؤں تمس پہ مسجد کن رخ کر بیان کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ قیامت دو یل کہن تے بلڈنگ آس نہ کہ مکان آس نہ کہ باغ آس نہ کہ کل آس نہ کوئی سایہ نہیں ہوگا کوئی پناہ گاہ نہیں ہوگی اور سختی ہندو آئس گرمی ہندو آئس تم ساتھ آئسن یم تم لوگ الگ تم انس الگ مہمان نوازی تم آئسن خصوصی مقام اس پہ تم انس یہ خصوصی سلوک کرنا یم لوگ مسجدن منز آئسن مسجدن ہم تمن پنی عمل منز پنی زندگی منز تمن اس مسجد پانس سویت یا پنن پانس ایک مسجد سویت ہم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرن بخاری اور مسلم متفق علیہ حدیث قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبعۃ یذلہم اللہ فی ذلہ یوم لا ذل الا ذلہ سات قسم کے افراد یمن اللہ تعالیٰ مشرق دوست یل نہ کہیں سایہ ہے عرشک سایہ کرے عطا تس من واریہ تم کرنے میں بیان کی مگر اخ بیان اس موضوع سے تعلق تھوان بیان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورجل قلبه معلق بالمساجد تم انسان یمن عرشک سایہ دی اللہ تعالیٰ عرشک سایہ
عرشس آس قیامک دہ سائے بیٚیہِ آسہِ نہٕ کُنہِ چیٖزَس سایہِ. أسۍ چھِ ییٚتہِ دَپان فلٲنۍ ٲس نہٕ فلٲنِس اوس نہٕ سایے, پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوس نہٕ سایے. یہ سب وہ چیزیں ہیں جن کا کہیں بھی کوئی وجود نہیں, یہ سب سنی سنائی بات ہے. اور یہ آپ تب مانیں گے جب آپ پڑھیں گے. یل پان لگو پڑھن تل مانو, یل سنی سنائی بوزان گھو پھر آپ آنکھیں بند کر کے مانتے چلے جائیں گے اور کہتے چلے جائیں گے. پان پڑھن پان پروف سرچ کرو, ریسرچ کر. یل جراثیمن متعلق ریسرچ کرو, یہاں یہ وائرسس متعلق ریسرچ کرو, یل فوڈس مز کھین چین چین چیزن ریسرچ کرو. دین کے معاملے میں آپ کیوں اندھے اور بہرے اور گونگے بن کے قبول کرتے چلے؟ آپ اس کے مکلف نہیں ہیں, آپ ذمہ دار ہیں. پرت کنس یہ ذمہ داری کی یہ بوزان چھ اشا پوز کن اپوز, یہ بہ کھوان چھ اشا شفا کن چھ زہر, یہ بہ لاگان چھ اشا مفید کن مضر. ہر چیز میں آپ تحقیق کرتے ہیں, جوتا خریدنے میں آپ تحقیق کرتے ہیں, ساکس خریدنے میں آپ تحقیق کرتے ہیں. تو آخرت کا جو ذریعہ ہے, جہنم سے بچنے کا جو ذریعہ ہے, وہ آپ آنکھیں بند کر کے لے لیں گے. اس سے بڑی حماقت اور کیا ہو سکتی؟ برحال یس دین کا چیز مانیں تل یل یہ ثابت گے قرآن و حدیث میں کتاب و سنت من بیان فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورجل قلبه معلق بالمساجد عرشک سائی میل تمش انسان استی یوم لا ذل الا ذلہ یل نہ کہیں سایہ سوائے عرشک سائی رجل قلبه معلق بالمساجد سو انسان یمسن دل اس مسجد من اٹکی مسجد من آو نماز کرن ادا دراو مگر دل چس مسجد من یہ پیاران کار وات دیگر بہسا مسجد دیگر ووت یہ تراو مسجد دیگر کرن ادا ضرورت چس کام چس یہ دراو مگر وس خیال مغرب کار پڑن بہسا مسجد مسجد چمس دلس من رجل قلبه معلق بالمساجد اس کا دل لٹکا ہوا ہے مسجد کے ساتھ اور امس جی عرشک سایہ دن عرشک سایہ دن تم دو یم دو کون سایہ بلکہ بیان فرمو ہے کس بیس حدیث اس اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلم شریف حدیث سورہ آل عمران آخری آیت آیت نمبر زہد تمش تفسیر اس تم کے تفسیر اس اندر کون مت محدثین امام مسلمن کہ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون اے ایمان والو اصبروا صبر کرو وصابروا ورابطوا صبر اس تلقین کرو پان ونج آخر کس بے روزیو ڈٹت رابطو مطلب گو ڈٹت روزیو ہمت کرو سٹرگل کرو کم ہمت مگسو واتقوا اللہ لعلکم تفلحون اللہ تعالیٰ کھوجو تاکہ تو گسو فلاح یاب کامیاب ام کے تفسیر اس اندر چھو بیان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا ادلکم الا ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به درجات بیان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکرنا بیان تو سکات سو چیز یم سیت اللہ تعالی تہن درجات کر بلند اور تہن گناہ کر معاف قالوا بلا یا رسول اللہ عرض کرو کہاں نہ جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائیو حد بیان فرماؤ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم کم چیز تم کم افعال و اعمال یم سے تون گناہ چھ مسلسل مٹان چھلان کم گچھان مہو گچھان اور تون درجات چھ مسلسل بلند گچھان تم گئے اس باغ الوضو علی المکارہ ناپسندیدگی کس موسمس مز وضو کرن برابر تو مکمل یعنی چلائے کشر پر چلائے کلانس مز برابر بوت چھلن نماز بوت چھلن برابر اسباغ الوضو علی المکارہ یلی انسان سے ناپسند وضو بناون تم سات بناون برابر سنت مطابق مکمل وضو ترے ترے پھر آزا چھلن دویم وکثرت الخطا الی المساجد کثرت سان مسجد کن پاکن مساجدن کن پاکن بار بار یون گھن
مسجد کن وس کھس کرن کثرت الخطا زیادہ قدم دین مسجد کن اور و انتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ اخ نماز پرن پت بی نماز ہن انتظار کر اخ نماز ادا کرت بی نماز ہن انتظار کر ان کی کاروائی بکرا دی اخ نماز یہ کیا چھو یم ترامل یم کیا چھو فذالکم الرباط فذالکم الرباط فذالکم الرباط ترائی پھر بیان فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ آئے حسا کو رباط رباط تک لفظی مانا گو سرحد اسپیٹ اسلامی سرحد اسپیٹ ڈٹس روزن تمہیں دفاعس من ڈٹس روزن تچرن الرباط مگر یوس انسان یم ترامل کر سردی منز کر برابر وضو مساجدن کنگس بار بار اخ نماز پرن پت کر بی نماز ہن انتظار فذالکم الرباط فذالکم الرباط فذالکم الرباط یہ حسا گو یوتا ثواب یوتا اسلامی سرحد کے دفاع کرنے والے چھو جس رات زور سے اتکن کھڑا روزن تا دفاع اندر یوتا ثواب چھو یوتا بہادر چھو یہ انسان یہ سمت عمل چھو کرا اور مسجدن کن گسن چھو یہ گناہ مٹاؤن اک ذریعہ تکفیر السیئات گناہ ختم کرنے کا اک ذریعہ بیان فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترمذی اندر چھ حدیث الکفارات المکث فی المساجد بعد الصلاۃ والمشی علی الاقدام الی الجماعات گناہ مٹاؤن اک ذریعہ تکفیر السیئات اک ذریعہ چھو المکث فی المساجد مساجد نماز چھارن مساجد نماز قیام کرن قرار کرن مسجد مز بہن یہ ام سے دادا سے گناہ معاف گچھن والمشی علی الاقدام بے پیدل گچھن مساجدن کن اور الی الجماعات جماعت اس نماز نماز با جماعت ادا کرن اور حدیث مشہور حدیث اس بار بار شاہ اس بیان کران لکھت چھو آسان رشید بکت تانش اس تھاوانی حدیث مارک لکھت مگر میں نے عمل مانشی بالکل قلیل اور سامین تشی اللہ ماشاءاللہ اس حدیث پر شاہ کم عمل کران بیان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من بنا للہ مسجدن بن اللہ لہو بیتن الجن یس مسجد چھو تعمیر کران مسجد چھو بناوان مسجد تعمیر کرنس من چھ حصہ نیوان بڑھ چڑھ کے حصہ نیوان بن اللہ لہو بیت فی الجنہ اللہ تعالیٰ چھ اہند خطر جنت اس اندر اخ گھر تعمیر کرن اخ ٹھکان تعمیر لہذا مسجد تو مسلمان مسجد تو مسلم سوسائٹی مسلم معاشرہ مسجد ورائے ہے کہ انہوں مسلم سماج تصور کری مسلمان ہے کون تصور کرت اگر سو مسجد نشن بے بہرا مسجد نش لا تعلق مسجد نشن دور مسجد سے چھنے کا تعارف ہی یہ ہے کون تصور کرت جل اس دور نبوی چھ مشان صلی اللہ علیہ وسلم تاس منجو اس ملت اسلامی او مرکز کا یہ یاد یہ مسجد آسان دار العلوم ونتوس کالج ونتوس سکول ونتوس یونیورسٹی ونتو دانشگاہ ونتوس خاص آسان مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دس لوک ہے سیوان علمی پیاس بجاؤن فتوا حاصل کرنے خاطر دین ہشن خاطر بلکہ لا اینڈ آرڈر یس ونان چھ قانون پارلیمنٹ یہ سوری قانون یہ سوری اس برآمد گسان حاصل گسان مساجدن اندر اور آج مسلم سماج حالت کیا چھ یہ اس سارنی بروٹ کنی لہذا ضرور چھ ان کہتی ہیں کہ اس کرو بے رجوع مساجدن کن اللہ تعالی ہم گرن کن مسجد من خاموش اگر کم بہت آئے سبحان اللہ چون عبادت منزل زن ست نماز منزل اس انسان مسجد من اللہ تعالی گرس من شروع یاد تشریف فرما بلکہ ایک جائے میں پڑھ یاد یہ ترجمان جمعیت اہل ہندوک چھو مجلہ اخ جرید ترجمان اس من پڑھ میں اخ یہ سمجھ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت کران تمہیں بیان کران کہ اللہ تعالیٰ ان سوز آدم علیہ السلام دنیا اس کن یت عالم دنیا اس کن یت کائنات اس کن
اور اللہ تعالیٰ بیان فرماؤ کہ بچوس دسویت اخ گارت نازل کران اخ گارت سوزا. تم دنیا میں جا رہے ہو, تمہارے ساتھ ایک گھر بھی ہے, اس کا طواف ہوگا جیسے میرے عرش کا طواف ہو. یہ پر میرے عرش سے طواف شبدان جیسے پر دنیا آسمان سوز میں تسویت سویت اخ گر اس تعمیر یہ کرنا اور تاتھی طواف کر اور تک آس پاس کپر یہ نماز ادا کرنا. اس پر میں نے اس عرشس کپر شیوان سجدہ کرنا عبادت کر اور یہ میں کہتی ہوں گواہی دیس اللہ تعالیٰ قرآن مجید اندر ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارک و ھدى للعالمین. گڑنک گر اس اللہ تعالیٰ عبادت خطرہ بناونا گڑنک گڑنک اول بیت اللہ الحرام بیت اللہ العتیق بیت اللہ خانہ کعبہ. اس لیے مسلمان یا یعنی انسان یل دنیا من آؤ سوزن امس ست خدا سن گھر سوز کہ اے بندہ اے انسان اگر جنت من آخ کرنا محدود وقت خطر مگر تمہارے ساتھ ایک گھر ہے ایک تعلق ہے ایک لنک ہے تم اپنے گمشدہ جو ٹھکانا ہے اس کو دوبارہ حاصل کر سکتے ہو. تو وہ تک پنس ٹھکانس بے واپس تو وہ تک پنس منزلس بے واپس مگر شرط یہ ہے کہ تو مسجد کے ساتھ اپنا تعلق جوڑے. یہ مسجد نش دور گو الگ گو لا تعلق گو سو گو پنس مسلم جماعت نشانا سو گو مسلم سماج نش الگ اور وہ کیسے مکمل با ایمان ہو سکتا. اور اسی لیے بیان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ دنیا اندر چھ واریہ چیز یم تہ چھو الگ الگ پسند میں چھ الگ الگ پسند پنی پنی لائکس ڈس لائکس پریفرنس ڈفر گسان مختلف ات من چھ فرق. اکس شخص چھ اخ چیز پسند بیس چھ بیاکھ چیز پسند کان چھ یسان خوش چھ گسان بازرس من چھ گام ترویت بازرس من چھ زمین ہیوان تہ چھ مکان ونان تہ چھ بود و باش اختیار کرن کان چھ بازرس من تنگی محسوس گسان بازرس من چھ گامس من سکون لبا مگر بیان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب البلاد الى اللہ مساجدها و ابغض البلاد الى اللہ اسواقها. اللہ تعالیٰ پسندید مقامات جم اللہ تعالیٰ محبوب ٹوٹ مقامات جائے تم گئے مساجدها تم گھر تم مساجد یتھ من اللہ تعالیٰ سن بندگی عبادت یوان کرنے و ابغض البلاد الى اللہ اسواقها اور اللہ تعالیٰ مبغوض ناپسندیدہ تم جائے یتھ بازار کہ بازرس من بے حیائی بازرس من خلاف شرع قائم بازرس من بے شرمی بازرس من دھوکہ دہی بازرس من خیانت تھی. اس لیے اللہ تعالیٰ پسندیدہ جگہ تم گئے مساجد وہ مساجد اور مساجد تعمیر کرن وول سچ با ایمان تم سن گارنٹی دس اللہ رب العالمین قرآن مجید اندر اور ونکن یس مسجد پاکس من تو تشریف فرما چھو تو پانے پتا کی افراد چھ اتھ من ہکان نماز پڑھ اور مستوراتن خاطر چھ انتظام حکمت ثابت کی لہذا تہند غیر تک آج امتحان اور تو چھ آج پن ایمانی مظاہر کرن غیر تک مظاہر کرن اور یہ مسجد ام خاطر تو آج انشاء اللہ بھرپور چند کرن کیز یس اتھ من خرچ چھ کران یس امچ تعمیر من حصہ چھ نوان یقین اللہ تعالیٰ چھ تہند خاطر جنتس من اخ مکان بناوان زیادہ تیوالت اور تیول دن یت کتھ میان خاطر چھ بے ادبی باسان میان باسان کہ ٹائم تہ ووت اور یت سان محترم یا جی زوامات تشریف فرما لہذا اچ پٹ کر بہ اکتفا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.